حضور دی بارگاہ لسٹ کمینی ہے میں کہے کہے حضور کا میلاد اساری لسٹ اتنا خوش نصیب ہیں حضور دے غلاماں دی لسٹ اتنا سبحان اللہ خوش نصیب ہی ہے ساری کوئی کوئی کہن ساری زندگی گزر کے نبی دا میلاد نصیب نہیں تھا سبحان اللہ ایسے دوست ہیں جن کی گزر گئی نبی دے میلاد دا جلسہ نصیب انہیں وہ فرصت نہیں ملدی کنہیں وہ نصیب نہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں پڑھاتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں ہر ایک حصہ نہیں دیدا اسی کا اولاد کو محبوب دکھائے نہیں جاتے امی لگا بھی ہے پڑھائے نہیں جاتے ہر ایک دن قدر تکائے نہیں نا نبی دا میلاد اور اللہ جی دا وعدہ پورا دینا پہ بے اللہ فرمائے دے نبی دا وعدہ ولل آخرت خیر اللہ کا من الاولا میرا میٹھا تیرے نال میرا وعدہ ہے آمر والی کھڑی تیری گزرے گنوں تیرے شان کا دیسا بے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات وعدہ پورا دینا میرے بے شک ملا تو میں اپنے بدھے میں نہیں کرتا جلوس تیرا کر دی میں نہیں کرتی میری ہر وعدہ ہے اللہ سیدھا اللہ سی وعدہ پورا کرے گا میں دے میں قیامت تک ولل آخرہ کو خیر اللہ کا من ال اولا گزری ہوئی کھڑی تو آمہ والی کھڑی پر شان بدھے گا شان بدھا میں دے نارے بدھے میں دے جھنڈے بدھے میں دے لنگر ہک رو دے گا مٹیا بی بی دے گا چالی چالی دے گا میں پہنچ گئے شان بدھا میں دے اے بدسی میں دا ادائی کو ودھاؤں نے خدا دے میں بدے جا مول گیا دے میں بدے جا رڈا کون کو جی خدا کئی مول بھی بچارے فتوے لالا ملاد دے و حرام نکر مر کے محبت ملاد بدتا رہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ حضرت دار نکل گئی ہے فرمائیے کھٹائیں جسے منظور بڑھانا دے رہا ہے یا اللہ جے کو تو بتھاؤں گا انٹانی ہے تو گھٹے ہیں کہتا مکے ہیں تو بتھے بچی بیدہ عیبت نے بولو تو صحیح سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بیٹی موٹی ان پہ دے ہے کڑڑا جڑا نا وہ سارے پوتر پوتر اکٹھا کر دے تے آ کے وہ پوتر گل سنو میں کو الیکشن ہو گئی بیٹا یہ جے دے کنی جیڑ کا تو سن چھنڈا لئی کڑے نا میں پاو زیادہ گن کو ہردا پے تو نہیں بڑھدا فلانا بندہ جیڑے دا ہر ویسو فکے گنے چپے سو سب شرم سار کرے سو آپ ہی میری صلاح منو تا چھن رہی ہوں گا اللہ ہوتے نا رہا دے جیدہ جھنگا بلند رہنے جیدہ سیت رہنے شا لانے ہوں گا جھنگا جا ہوں گا نام کھر ہوں دے نا پیار کر ہندنا محبت کا اظہار کر نبی نے بغیر تے گزارا تیمنے کہیں گا ساری زندگی پر تے اللہ ایدہ اللہ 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 مجھتی مر گیا ابو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں قرار دے جب تک رسالت سے اقرار نہ کرے اچھا قبر دے میں نبی نے بغیر گزارا تیمنے کہنا کہنا کل شراب دے میزان دے ترکڑی دے ہوتے بھی نبی دے بغیر گزارا تھی سی حوز بہت سر دے گلے سیچ نیزے برابر اسی دے پرہ لگی بگی ہوتی نبی دے بغیر گزارا حضور جام پار پار دے دے نکڑے آؤ
سبحان اللہ میری ہلاو میں مصطفیٰ دا لنگر رہی جدہ غازی آیا حضور پیالہ بھر دے سن نمازی آیا پیالہ بھر دے سن شہید آیا پیالہ بھر دے سن سخی آیا پیالہ بھر دے سن تاجب گزار آیا پیالہ بھر دے سن عادل شاہ آیا پیالہ بھر دے سن تیرا تقی تے بہدے نبی دی حدیث پڑھن والا عالم دین آسی نا حضور آوے عالم لوگ ہکارا پہ نگاہ گندی نگاہ بنیاد کاس دیتے ہیں آج نے کہیں کم دے موت بھی کہہ نہیں تیرا دل ٹکتا ہا آ میں پیارے لال پیلی بھی آئے گا وہ کب ہوئے اللہ اکبر رسالہ یا رسول اللہ خلاف ہو اللہ وہ کب ہوئے اللہ سننا سبحان اللہ اج میں بک پڑے نا بک لال پی رکھ لال میرے ہتھاں دے دل تیرا ڈاڈا روکے تے پچھا کئی کہنا ہا تال دا ٹکر شان تو ہے یا کرے نا کیویں کھوے دا پئی کیویں پیے دا پئی تو جیاں پوری کیتی رہ گئی جے تے وفا کیے تے محمد دا وفا اے کیا بات اللہ تنا کیتا بی میرے ہتھاں نال جے تک شیخ نہ لاہی بیکار سمجھ کے بجھا دیا جسے تو نے وہی چراغ جلیں گے تو روشن دعا کروں ہو جائے حضرات کو ہائی سکول عالم بڑھتے تھے ڈگری کا کامرس سے یونیورسٹی ہے طبی کالج ہے یہ تھے بڑھتے پہ دالے پاک نبی فرمائے آل علماء وارثۃ الانبیاء عالم میں انبیاء دے وارث ہیں اچھا حضور نے یہ فرمایا کہ آلی وارثۃ الانبیاء میری آل انبیاء دے وارث ہیں حضور نے یہ اگر دین آتھنا کہ آلی ورثت الانبیاء میری آل انبیاء دی بارے سے والکی یا کوئی بڑھ نہ سکتا آخ دے دے وہ کون بڑے لیکن حضور فرمانا آل علماء عالم نبی دا نبی دا بارے سے ہم جڑی قوم گئی حضور آپ نے آل نال علم مختص نہیں کیتا وراثت انبیاء آپ نے آل نال خاص نہیں کیتی جے کر آل کو دے دے تو کوئی گھن نہ سکتا حضور میں پھانے جڑی قوم دا ہے جٹ دا پوترے مزدور دا پوترے اگر پڑھیے اس عالم نے دے وارث انبیاء دا او ہوئے غریب دا پوترے نا اینا تو تخاری کے اندر رہ گئے جدا وقت ہے وہ منبر پہ بہے کسی مزار کی جتلے بہے خوش نصیب ان کو جڑے عالم پڑھ دے پہے وہ تو خوش نصیب جڑے عالم پڑھے دے پہے جڑا توارے پتنا کو عالم دے کاری بڑھا دے پہے توارا خیر خواہے یا میں نے بولو تو بھائی مگر بڑا پیتا بھی ہے کیا غریب پڑھا نہیں سکتا روٹی کم آنے ایسی کرے ہی کرے کوئی آوانے کپڑے دے دے میرے یا غریب ہے کہ کپڑے ہی گھوڑا ہی گھنا رہے ہو سانپوں نہیں دے میرے کپڑے دھووے اتھائی رہے روٹی ترے ٹائم کھا مفت پڑھتے مانے عالم پڑھتے مانے کاری اچھا حضرت بھئی گالی ہے پرانے زمانے یا جس کا میرے ذمہ دار حضرات بیٹھے تھے انہاں کو تو پتہ ہو سی وہ میری عمر میں تھوڑے گھٹ ہو سی میرے 6 سال عمر ہے میری انہاں دی عمر تھوڑی گھٹ ہو سی کھو ہونے نہ سے کھو کچھ رکھ کھاتا ہوگا جیتا نسا ساندھی پانی کھاتا ہوگا نا پانی اگا رکھ پہ ایچھے پہ جوئے گا اتھا چھتریاں پہ ہوگا اتھا کیا ہو جائے گا ایتھے ہم کھونے فکر یہاں جتا پانی کھانتا آدھے والا گا ویدہ کھادا جرا بڑیا ہویا اتھا چھکر اندھے فکر یہاں ہویا پانی
بولو تو صحیح سبحان اللہ کھادے وچ کیا ہوندا فکریا پانی ملا علی دے چواری پڑھتے بھائی پانی اگاں دا فکریا تہاڈی قسمت دے کافی سال ہونے میں کوئی پتہ نہیں تھا ایٹھے ملاوانا لے بھی اچھے کریا سمکرانے لے بھی اچھا کدھے یہ سنے بھی حضرات کدھے ہوئی جور دیتری ہے کوئی پانی پینے وہ تری ہاں جور دے بینے بولو تو صحیح ہوئی جور دے پانی پینے دے نہر نہر سنترا ہوگا ڈونگا انکھائی نہ ہو معذوری نہ ہو بک بھر دینا پی ہے بگ بگ ہے یا کہنا بولو تو دریا باندا پے نہر اتنے بھی باندھی ہے اتنے بیٹھے ہے منڈا ہی کہانی ڈونگا ہی کہانی لولا کہانی لنگڑا کہانی انکھائی سیا تمام دے معذوری کہانی دو کی بات کرے بالی محروم ہو جائے وجہ ہر یہ تو وہاں جا بنے بولو تو صحیح نا لوگ دے پوتر مارو عالم کاری پڑھ میں تواری بستی دے بیٹے بیٹے ہو گئے بے اللہ انہاں دے دین سب کے بستی علیہ ہی بات نہیں بولے اب سب کے علیہ بات تیرا قصور نہیں بلال حبش کروں آیا اللہ صحیب روح کروں آیا اللہ سلمان فارس کروں آیا ابو جہل کی طرح سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات سبحان اللہ دیبے دے تلے انکھارا ہوں دے روشنی بولو تو صحیح سبحان اللہ سبحان اللہ کاش کے اتر جائے تیرے دل میں میری بات یہ میرے دل کی صدا ہے میری آواز نہیں اگر تم نہ سنو گے سے ہوگا یہ میری دل کی ارداس ہے لمحہ فکریہ پیش بیٹھا کرینا غور و خوض دا موقع بیٹھا رہنا سنبھل بنجو جنہی گزر کے یہ غلطی تھی نہیں ہے غلطی کرن کو انسان دی طبیعت خلاف انسان غلطی کر مہا دے برباد ہوئے تھے نے غلطی کر دے آڑ میں اور برباد کی اللہ اگر تلافی کر کے نے معافی کر کے نے اپنے سلا کرے ان کو سنبھل میں دے غلطی تھی دی بندیا کو نے غلطی تھی دی سنبھل کے تلافی کی دی اس ان کی قضائی کی دی اس معافی بھی دی اس سدھر کے او بان کے غلطی وال نہ کرے اسی تے غلطی کر دے آڑ ونجے کھڑ ونجے اکڑی دے اوتھے او رول گیا خوش نصیب ہیں اے لوگ جڑے جھولی چا دے باہوں چندا کٹھے کر رہے ہیں تیرے بالا کو پڑھاؤں مفت بولو تو سبحان اللہ میں دیکھو نظریہ تے دیکھو چندے مریدہ کنو کھنے پیر بھائیاں کنو کھنے مدرسہ تاو تو قرار دے باری مفت پڑھا ہاں یہ نخرے تسا ملا والی کر رہا اے دال سنو میں اپنے اللہ کے آدھا رہا میں آدھا وے سنی جلے مار بنیے پیچھے منے میں بہنے میں جلے میں مار بے سنہ والا پھر سے ہی دی چنگا جلو وے آج اللہ وہی نہ تھی نا پہ آنے اور سپوتر ملائی کنے پکا چاولا نہ کھا لیا ہوں دعا ہی منگی ہوں پچھے اکے تو چنگا ہا جے رہ لے میں بیدا میرا لگتا چھکی رہا ہے کام نہ کرو بولو تو بھائی بیٹھے وے وہ جے رہے جے لوگ لوگ گئے پچھے پچھتا ہوں کون آسی تو آرے کول دار سپڑا ہوں کون آسی دین دلیوار چمکا ہوں
کون اسی اللہ کے دی بھلائی کرانا قسم چاہ دے آپ کو اندھے آمن تم پہلے کیا حال اللہ کے دا ہوتے کیا سبحان اللہ سبحان اللہ جاؤ قسم چاہ دے میں بولے ساؤ تبدیلی آئیے کہنی آئی بالکل فضا بدلی ہے نہیں بدلی حقے جتی ہون جمعہ پڑھ دیں ہو جبی میرے جمعہ دے آنے ہم لوگ جتنی ہون بہت ملا تھیں دے میں روشنی یہی ہو جبی آئی پہلے مینا قدر کرو زندہ آباد حضرت آپ کا تعلق کیا ہے نال تیرے بیٹھے جلو باری جم سیم بادشاہ دے حباب شکرہ جنہیں نا شکار کریں گا پال تو ہاں شکار کریں گا انہیں نال تو ایک دن گھروں بیٹھا جوا اوڑی بھی گھنٹے دو گھنٹے تھے گئے ہوں وزیرہ کو آگا بولو کی دیکھیا تو اگدہ باروں شہر دے باروں گیاں جھوپری ہے یہ دمائی بیٹھے بہاری دے گئے کہاں دے گئے ہیل کا دعاقہ میں اگر دے رہا گیا اون جو میری اٹھا اون دے ہن نو امی دل ای بڑی شکار جو کریں گا چون جی لینوں دے ہتھی آنا آتے میں ہاتھے پھیرے ہو ہائے ہائے اے تو شدہ پیشہ کھا کے نہ سکتا ہوں یہ چون جو کہتی جا دے چون جو والا پیرا بھائی ہے اعتراض ہے میں کیا سب بہت سمدہ کی مرد وہ سارے ناکھوں میں دے مزیدی کو دیئے چاہے بات جب ایک ہنسی حشر تھی اب ہم تو بیکار ہے جیدے وہ ہتھیار کا نہیں ختم ہے تم آتا ہے انہیں کرو یہ نفت اور یمن کے قصہ کے سنے ہیں عربی دی کتاب ہے وہ کہا انہیں کرو اچھائی ہو جائے بزار اعلان کرو جہاں بے قدرہ کا نوے سی ہو شاہ پیسے بولو تو سنگو قدر دانہ کا نوے جائے بولو جہاں نہیں قدر جانے اللہ قدر دانہ کا نباس کب ہوئے اللہ رشتہ ہی دے تو قریب ہوئے ہون قدر دانہ بولو تو بندے دے پتر بولو تو تیو یہ کچھ جواب رہا سڈن الفخر کری دیئے سیر نہ جھتے تلے بولو نبی دے بغیر گزارا تیونا کہیں نہیں کہنی تیونے کہیں دا محمد کا در چھوڑ کر جانے والو یہی لوٹ کر تم کو آنا پڑے گا اگر چاہتے ہو خدا تدل رسائی نبی کو وسیلہ بنانا پڑے گا محمد کے در سنم کہے سن لو کہ تکبیر سجدہ کی خاطر کسی ذر پہ سر کو جھکانا پڑے گا قسم ہے رسول خدا کے خدا کی قسم ہے سعادت قریبا گئی ہے سب جدیوں کو مل کر رسالت کا نعرہ لگا ماشاءاللہ بہت فرید نگاہ بھی تھی گی ساتھ سبحان ہوں عشق دے ملک دے میر سبحان بہت شوق کے سو ساتھ لی عشق دا بادشاہ آسمان عشق دا نہیں آ رہے آسمان میدان عشق دا شاہ سبحان بہر عشق دا غوطا زان پاک فرید پاک محبت گازر اوبر دا عشق کو ضروری نہیں جو دیکھا نال تھی
دیدار نال شرط نہیں جامی آگے نہ تنہا اس از دیدار پہ زگ بسا کی دولت از گفتار پہ زگ یا گاٹے کھن نال اس نے کی دا کہیں لے بندہ کال ہی سن دے کال آتی دا سبحان اللہ اس دیدار نال مقصود مقصود نہیں منحصر نہیں موقوف نہیں گالی نال یہ شکی دے ممتاز قادری کو صحابی ہے حافظ حافظ عالم غازی المدین کو حافظ حافظ عالم یعنی مزار دے قرآن باندھی نہیں دا بولو تو صحیح محبت رسول عشق العشق اللہ محرک اللہ سب اللہ اللہ نے سوا کائنات اور اندے اپنے درجے ہیں اندے اپنے اصول ہیں اندے اپنے قواعد ہیں اساس کٹھی گھر دے خوش تھی نے عاشق لٹا دے ہوتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ اساس ساتھ دے بیت ہر دے خوش تھی نے عاشق سوکھ مر سبحان اللہ سبحان اللہ اکی کھول دے دیتے ہیں اکی نور دے دیتے ہیں سبحان اللہ الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوان کانے آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے انہاں دے اصول اپنے ہیں مکتب عشق کا قانون نرالا دیکھا اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق سبحان اللہ یہ عجیب وقت ہے عجیب اچھا یہ تھا عشق نہ جنس دے نہ شکر دے نہ قوم دے نہ باؤ دے نہ عورت دے نہ مرد دے نہ شاہ دے نہ گدا دے نہ سفید دے نہ سیاہ دے نہ آلہ دے نہ عدلا دے عشق بچ کے جاوے نہ منا دے نہ کربلا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری جشن عید میلاد النبی سبحان اللہ کیا بات ہے کیا کڑا موضوع بیان کرے گا پیر سنگھ ہاں کیا بات کیا بات جس کی دی چلو ایدہ کرم کی دینے سہی دری دے نال آئین تے کو جس بڑھ گئی ہے اے سب حضر کی بلا سوائی بیٹھ کر بیٹھ سارے لیتر بیٹھ کر لیتے یا پتہ نہیں کہیں بھورے میں پل دے رہ گئے تہتانے بھی نہ بولا دی آدھر کہیں شرم شاہ شرم نہ دے شرمی لے جو آنے کو دے کہیں کوئی تک ساتھ کہنے میں کو دور دے ہی واسے سبحان اللہ ہی لیں دے سبحان اللہ سبحان اللہ اچھا بھلا قسم نہ کہنا کھا دی دے مولوی نہ کہنا دے سبحان اللہ دے چہتا اس کو تو آدے بولان ہم موسم ہوئے دسا ہوں موسم دے اثر کرتا سبحان اللہ دسو دسا کو جس کر دے بو نبی دے ذکر چاہ بیٹھے ملا دے چاہ بیٹھے چودہ سو سال تھی چودہ سو سال ایمان نبی سے نہ نام کی نہان چھڑ دے گئے تو کیا چھڑ دے لذت آنی ہے میں ایمان نہ دسو جے دے میں جہالی یہ چس کھڑی ہوں گے دیدار تو کی چس ہوں جے دے نام میں جے چس ہے دے دیدار ہے کیا چس ہے سرکار فرمائے دے اگر جیرے کھارے ترائے بندے میرے نام والے ہیں ملائکہ اللہ دے پیشتوں کا دی بردو کرے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ پاک کیا مطلب ہے نہیں وہ ایک میں یاد ہے محمد بن جریر اللہ مطلب ہی تھی محمد بن نصر محمد بن عیینہ ہے یہ ابھی چوتھا بھی ہے چار پڑھتے ہیں خرچہ خرچہ
ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਵਈ ਤੁਸਾਂ ਨਬੀ ਸ਼ੇਖ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਹੋਏ ਤੇ ਨਬੀ ਸ਼ੇਖ ਨਾਂ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਦਾ ਤੇ ਨਬੀ ਸ਼ੇਖ ਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਲਾਜ ਦੇ ਦੁਆ ਕਿ ਸੱਜਾ ਕਰ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਸਾਰੇ ਹੈ ਤਾਂ ਬਰਾਬਰ ਸਾਥੀ ਕੋਣਾ ਦਾ ਸਰੋ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਣਾ ਨਿਕਲੇ ਉਹ ਦੁਆ ਮੰਗੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਨਸਰ ਦਾ ਨਾਂ ਨਿਕਲਿਆ ਉਹ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਨਾਂ ਆਸਾ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਨੇ ਹੈ ਅਸਾਂ ਗਰੀਬ ਤਾਲੇ ਬਿਲ ਹੈ ਸਾਡਾ ਖਰਚਾ ਪੁੱਟ ਗਏ ਸਵੇਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਬੈਠੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਹੁਣ ਸ਼ਿੱਤਾ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਖੜਕਾਈਏ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਨਸਰ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹ ਪੰਜਾ ਅਸ਼ਰ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਚੇਕ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਉਯਾਨਾ ਕੌਣ ਹੈ ਮਖਮ ਇਹ ਪੰਜਾ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਜਰੀਰ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂ ਫਲਾਣਾ ਕੌਣ ਹੈ ਇਹ ਪੰਜਾ ਕਿਉਂ ਭੇਜੇ ਕਿ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ نبی سی شکل لکھے پر میں تو گھر سے تھا بھی میرے مہمان بھوکے سے تھے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یا مقبول احمد ہاشمی صاحب چلے وان میں کون سنائی سارے بزرگ ہندی ہے کہ عالم دین آیا کوئی تھے پڑھیں دے ہاں عالم تو او پجامہ پہنے ہیں پجامہ تا جان کے مسیح کھلا ہو کے پڑھا گیا ہوں تو خیر او ਸੌੜਾ ਕਮਰ ਪੈ ਗਿਆ ਛੁਆਰੀ ਉਹੀ ਪਈ ਬਦਲ ਬਕੇ ਬਦਲ ਤਾਲੇ ਬਦਲ ਸੇ ਮੋ ਪਈ ਬਾਪ ਦਾ ਪਤਾ ਕਿ ਲਾ ਸੈ ਇਹ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਪਾਸੇ ਹੋਰ ਸਪੜਾ ਪਰ ਕਈ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਸੀ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰੇ ਸੀ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਸੰਗਰ ਮਦਦ ਛੇੜੇ ਦੇ ਦੇਵਾਂ ਕੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮੋਹਤਰਮ ਤੇ ਉਹ ਫਰ ਮੇਰੇ ਪਜਾਮਾ ਪਹਿਨੇ ਤਾਲ ਮਾ ਸ਼ਰਾਬ ਕੀਤੀ ਉਤਰਾ ਚੀੜਿਆ ਮੱਛੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਦਵਾਲ ਉਹ ਚੀੜਾ ਫੜ ਗਿਆ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਟੱਪੇ ਮਾਰ ਕੇ ਵੱਡੇ ਸਾਇੰਸ ਪੀਰ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸਹੀ ਅਜੀ ਨੇ ਤਾਲ ਮਾ ਹਰਕਤ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਸੋਭੀ ਜਾਤੀ ਦੇ ਮੈਂ ਬੇਨਾ ਛੋਟੇ ਪੀਰ ਸਿਆਂ ਦੇ ਅੱਬਾ ਕਾਬੜੇ ਮੈਨੇ ਮੈਂ ਨਾਲ ਵੇ ਸੱਛਲੇ ਸਾ ਸਹੀ ਉਹ ਜਲੇ ਉੱਠਾ ਕੇ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਬੱਜੇ ਕਰੇ ਅੱਲਾ ਛੋਟੇ ਪੀਰ ਸਿਆਂ ਦੇ ਹੈ ਸੀ ਤੁਸਾਂ ਤਾਲ ਮਾ ਕੁੱਟਾ ਨਾ ਆਇਆ تو میں آیا تھا تو ٹان یہ دروازہ ہے لگ نبی شریف پر ہم میرے مہمان کو کوٹے سے ہائے سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری جان مصطفی زندہ باد میں تو چیک لینا کیا بات کیا بات پیسے دینے سے مولوی پیسے دینے سے جے مولوی پیسے دینے نا قیامت آئی سبحان اللہ جو نال علی مدر سے کچھ ہوا حضرت پیر سے تو کو چوکھے تالے مسافر رہا نے لنگر تو پکتا ہے اج روٹی نہ پکائے اللہ لنگر تو پکتا ہے خیرات تو تھینی پہ کول کھان دے یہ تا تری دے کا دیو ساڈے تری دی دا تھی سن تے یار ہاں پکتا کدی آکھے چوک کی دی میں وہ دار کالا کالا اے صحیح ہے کیوں تیرا دشمن پیچھے لکھی ہوئی یہ میری ماں کی دعا ہے پیو تو بدعا کر دیا ماما دے چھنڈیا چھاوا پیو بلدی بھا آئی دے رہے این لکھا یہ میرے ماں باپ کی دعا یہ میرے والدین کی دعا کوئی سنائی تک نہیں جائیں رہے دی کار آلے دی بے کار دنہ بڑھے نا کار آلے بڑھے ماں دی شان عجیب ہے اودے پیراں تلے ساری جنت ہے مگر سنو ساری جنت ساری اماں دے پیراں تلے ہے ساری اماں دی جنت ساری پیو پیو
حضور فرمائے جیڑی عورت مرد کو مصاف دے سوکتے ہیں ساری رات انہوں کے لانت میں رکھتی رہتی ہے.